السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، میں تنویر خالد حاضر ہوں آپ کے ساتھ او عربی سیکھیں سلسلے میں، مفتاح العربیہ حصہ دوم کے الدرس التاسع والعشرون 29 سبق کی مشقوں کے ساتھ مشق میں آج پہلی مشق ہے، مشق الف سوال برائے جواب۔ بہت آسان سے یہ سوالات ہوتے ہیں جو سبق سے ہی نکالے گئے ہوتے ہیں، سبق کے مطابق ان کا جواب دینا ہوتا ہے، اس لیے کچھ خاص چیز نہیں ہے آپ کے لیے۔ یہاں پر بھی دیکھیں، هل ترکعون وتسجدون، کیا آپ لوگ رکوع اور سجدہ کرتے ہیں؟ نعم نحن نركع ونسجد، ہاں ہم رکوع اور سجدہ کرتے ہیں۔ بہت آسان سا سوال اور جواب بھی۔ هل تعبدون ربكم وتفعلون الخير، کیا آپ اپنے رب کی عبادت کرتے ہیں اور بھلائی کے کام کرتے ہیں؟ نعم نحن نعبد ربنا ونفعل الخير، ہاں ہم اپنے رب کی عبادت کرتے ہیں اور بھلائی کے کام کرتے ہیں۔ افی الجنت فواکہ قلیلہ، کیا جنت میں تھوڑے میوے ہیں؟ لا فی الجنت فواکہ کثیرہ، نہیں جنت میں بہت سے میوے ہیں۔ اتقنتون من رحمت اللہ، کیا تم لوگ اللہ کی رحمت سے نا امید ہوتے ہو؟ کیا آپ لوگ اللہ کی رحمت سے نا امید ہوتے ہیں؟ لا نحن لا نقنط من رحمت اللہ، نہیں ہم اللہ کی رحمت سے نا امید نہیں ہوتے۔ من یغفر الذنوب ویرحم العباد، کون خطائیں معاف کرتا ہے اور بندوں پر رحم کرتا ہے؟ اللہ یغفر الذنوب ویرحم العباد، اللہ بندوں کو معاف کرتا ہے، اللہ خطاؤں کو معاف کرتا ہے، گناہوں کو معاف کرتا ہے اور بندوں پر رحم کرتا ہے۔ هل الشرک ظلم صغیر، کیا شرک چھوٹا ظلم ہے؟ لا الشرک ظلم عظیم، نہیں شرک ایک بڑا ظلم ہے۔ هل تجعلون ایدیکم مغلولۃ الی اعناقکم، کیا تم لوگ اپنے ہاتھ اپنی گردنوں میں بندھے ہوئے رکھتے ہو؟ لا نحن لا نجعل ایدینا مغلولۃ الی اعناقنا، یہ تھوڑی بہت تبدیلی آپ کو کرنی پڑتی ہے، اتنی تبدیلی آپ جان چکے ہیں، اتنی ساری اب مشقیں کر چکے ہیں، صیغے آپ کو معلوم ہے کہ تجالو اس کے مقابلے میں کیا آئے گا اور ایدیکم ہے تو اس کے جواب میں کیا آئے گا، یہ ساری چیزیں آپ پہلے سے جان چکے ہیں، اس لیے اس پر تفصیلی بحث کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ ایو شیء اکبر، ذکر اللہ او ذکر الناس، کون سی چیز بڑی ہے، اللہ کا ذکر یا لوگوں کا ذکر، لوگوں کا تذکرہ؟ ولا ذکر اللہ اکبر، اللہ کیا ذکر بڑی چیز ہے، اللہ کی یاد بڑی چیز ہے۔ ایو شیء اکبر، الفتنہ او القتل، کون سی چیز بڑی ہے، دین سے پھسلانا یا قتل کرنا؟ تو الفتنہ تو اکبر من القتل، دین سے پھسلانا یہ قتل سے بڑا گناہ ہے۔ هل انتم فقراء الى الله، کیا تم لوگ اللہ کے محتاج ہو، کیا آپ لوگ اللہ کے محتاج ہیں؟ نعم نحن فقراء الى الله، ہاں ہم اللہ کے محتاج ہیں۔ تو یہ سبق تو بآسانی الحمدللہ ہم نے مکمل کر لیا۔ جامع العلوم .org پر یہ سبق موجود ہے، آپ وہاں جا کر اسے دیکھ سکتے ہیں، اور مفتاح العربیہ حصہ اول حصہ دوم بھی وہاں موجود ہے۔ آج اتنے پر اجازت دیں، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔